اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة بذات محمد الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته ورزقنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ما شاء الله دوستو تو تهجد کی اذان ہو چکی ہے اور یہ جنازہ جا رہا ہے حرم شریف میں نماز فجر کے بعد جنازے کی نماز ہوئی اور ماشاءاللہ ابھی حرم کافی فل ہو چکا ہے آج بارش کافی زیادہ ہوئی تھی اور دوستو اینجا کی اومدم گفتم تو بولا